बड़ी सिफारती नाकामी का सामना करना पड़ा है। भारत को हर आलमी फोरम के ऊपर हिंदुस्तान को शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। भारत को कोई भी सुनने को तैयार नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ। आप HTN देख रहे हैं। शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस हुई है। ये इजलास हुआ है बीजिंग में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चीन में जब ये इजलास हुआ, इसमें भारत ने भी शिरकत की, इसमें पाकिस्तान भी शरीक रहा। इंडियन मीडिया में बड़ी चीखें सुनाई दे रही हैं, और एक तो गोदी मीडिया का अपना एक तरीक़ाकार है। जो इंडियन डिजिटल मीडिया है, वहाँ पर ये सवाल उठाया जा रहा है कि पहलगाम वाक़ये के बाद आखिर क्या वजह है कि हर आलमी फ़ोरम के ऊपर हर सिफारती जो महाज है वहाँ पर हिंदुस्तान को शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। आज की वीडियो में इस शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के हवाले से बात करेंगे, पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी के हवाले से बात करेंगे। एक तो हम ये देख रहे हैं कि जो इस इजलास का एलामिया जारी हुआ तो उसमें बड़ी सुबकी हुई है, बड़ी सिफारती नाकामी का सामना करना पड़ा है भारत को। बलूचिस्तान का ज़िक्र किया गया है। बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं और उस हवाले से जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है उसको पजीराई मिली है, लेकिन मुश्तरका एलामिया में पहलगाम वाक़ये का ज़िक्र नहीं है। इस पर जो भारतीय वज़ीर दिफ़ा हैं राजनाथ सिंह, इन्होंने उस एलामिया के ऊपर दस्तखत नहीं किए। एक बड़ा इनकार सामने आया और इस बड़े इनकार को इंडियन मीडिया लेकर बड़ा जश्न भी मना रहा है। लेकिन ये कितनी बड़ी सिफारती नाकामी है, इस हवाले से जो गोदी मीडिया है उसमें तो ज़्यादा बात नहीं हो रही, अलबत्ता डिजिटल मीडिया में इस पर बात की जा रही है। इस इजलास की कार्रवाई भी मैंने आपके सामने रखनी है। भारत को कोई भी सुनने को तैयार नहीं है। जो भी आलमी फ़ोरम इस हवाले से जब पहलगाम वाक़ये का ज़िक्र होता है हिंदुस्तान की तरफ से, तो हिंदुस्तान की तरफ से ये कहा जाता है कि जी पहलगाम वाक़या जो है या जो हमला है ये पाकिस्तान ने कराया। दुनिया सबूत मांगती है, इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल जो फोरम्स हैं वो सबूत मांगते हैं। हिंदुस्तान इस हवाले से कोई सबूत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़राहम नहीं कर सका, और यही वजह है कि हिंदुस्तान के अंदर भी और हिंदुस्तान के बाहर भी ये सवाल उठाया जा रहा है कि एक ऐसे मुल्क के ऊपर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाना जो चीख चीख कर दुनिया को बता रहा है कि हम ख़ुद दहशतगर्दी का शिकार हैं, और उसकी रोज़ाना की बुनियाद पर जो कार्रवाइयाँ हैं वो भी दुनिया के सामने हैं। सफारतकारी बुरी तरह ना सिर्फ नाकाम हुई है भारत की, बल्कि ये सफारती तन्हाई का भी दिन ब दिन शिकार होता जा रहा है, और बहुत ज़्यादा प्रेशर है नरेंद्र मोदी के ऊपर। और जब क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म साबित नहीं कर सका भारत किसी भी आलमी फ़ोरम के ऊपर, और ये एक आप समझ सकते हैं कि जिस तरीके से ब्रिक्स, जिस तरीके से सार्क की तंजीम है, अक़वाम मुत्तहिदा है, G7 का जब इजलास होता है उसमें भारत का जो एक राय आमा है वो है इसराइल के ख़िलाफ़। वो ईरान के हक़ में था जब ये इसराइल और ईरान की जंग हुई, लेकिन नरेंद्र मोदी ने अपना सारा वज़न जो है, अगर उनका कोई वज़न है, उन्होंने इसराइल के हक़ में इस्तेमाल किया, उसके पलड़े में डाला। और पहलगाम वाक़ये के बाद आपने देखा कि हिंदुस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में भी एक तलख़ी जो है वो सामने आ रही है। बार बार अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान का ज़िक्र करते हैं, फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ़ करते हैं, और आई लव यू पाकिस्तान, आई लव पाकिस्तान, इस तरह के अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। दूसरी तरफ हम देखें तो अगर पाकिस्तान और हिंदुस्तान का सीज़ फायर कराया अमेरिका ने, तो पाकिस्तान इसका एतराफ़ भी करता है और पाकिस्तान ने इसका शुक्रिया भी अदा किया। हिंदुस्तान इस सिलसिले में डोनाल्ड ट्रंप का किरदार मानने से इनकारी है। अगर इसराइल और ईरान का सीज़ फायर कराया अमेरिका ने, और इससे पहले हमने ये देखा कि पाकिस्तान की तरफ से एक सिफारिश हुई कि डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामज़द किया जाए, तो बहुत हवालों से आप कह सकते हैं कि हिंदुस्तान को पे दर पे शिकस्तों का सामना करना पड़ रहा है। ये जो शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हुआ है, इसमें ये असल में इस तंजीम के जो वज़राए दिफ़ा हैं, ये इसका इजलास था, इसका मुश्तरका एलामिया, जिसके बाद एक नया तनाज़ा जो है ये खड़ा हुआ है हिंदुस्तानी सरकार के लिए।
اور اس میں پہلگام واقعے کو پاکستان سے جوڑنے کی بھرپور کوشش کی بھارتی وفد نے، بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے، اور لیکن جو اس تنظیم کے رکن ممالک ہیں انہوں نے ایک نہیں سنی ہندوستان کی۔ بلوچستان میں جس طریقے سے دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں اور اس کے پیچھے جس طریقے سے بھارتی ایجنسی کا ہاتھ ہے اور جو شواہد ہیں، یہ بھی کہا، جو خطاب کیا خواجہ آصف نے، وزیر دفاع پاکستان کے، انہوں نے اپنے خطاب میں ایک تو اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی، چاہے وہ فلسطین میں غزہ میں ہو، چاہے وہ ایران کے اوپر حملہ ہو، اور ایران اور فلسطین کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مستقل بنیادوں کے اوپر غزہ میں جنگ بندی ہونی چاہیے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جعفر ایکسپریس ہائی جیکنگ کا جو واقعہ تھا بلوچستان میں، اس کے منصوبہ سازوں کو کٹہرے میں لایا جائے گا، اور انہوں نے کہا کہ ہم بین الاقوامی جتنے بھی قوانین ہیں ان کی پاسداری کرتے ہیں۔ اور اس سے پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے جو قومی سلامتی کے مشیر ہیں یا جو سیکٹریز ہیں، ان کا ایک الگ اجلاس منعقد ہوا، جس میں لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک جو پاکستان کے مشیر قومی سلامتی ہیں، انہوں نے شرکت کی، اور انہوں نے بھی وہاں پہ خطاب کیا اور کہا کہ ہم عالمی استحکام اور چین کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھانے کے لیے پرعزم ہیں۔ چینی حکام کے ساتھ بھی اس موقع پر وزیر دفاع کی ملاقاتیں بھی ہوئیں اور مشیر قومی سلامتی کی ملاقاتیں بھی ہوئیں۔ پاکستان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ پرامن ہمسائیگی کا پاکستان خواہاں ہے، اور ایک مستحکم اور پرامن افغانستان جو ہے یہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے حق میں ہے۔ اب جب مشترکہ اعلامیے کی بات آئی تو بھارتی وزیر دفاع نے اس پر یہ کہہ کر سائن کرنے سے، دستخط کرنے سے انکار کر دیا کہ اس میں پہلگام واقعے کا ذکر نہیں ہے۔ اب ظاہر ہے کہ پہلگام واقعے کو لے کر جہاں جہاں پہ پاکستان کی جو نیک نامی ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو وہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ ہندوستان کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ بہت سارے واقعات ایسے ہوئے ہیں پہلگام واقعے کے بعد کہ جس میں ہم نے یہ دیکھا کہ جو بھارتی سفارتکاری ہے اس کو منہ کی کھانی پڑی ہے، اور ایران اسرائیل کا معاملہ ہو یا ایران کے اوپر امریکہ کا اٹیک ہو، پھر اس میں پاکستان کا جو موقف ہے، پاکستان نے جس طریقے سے اپنے سفارتی کارڈز خوبصورتی سے کھیلے ہیں، اور جس طریقے سے پاکستان کا ایک جغرافیائی جو اہمیت ہے وہ مزید بڑی ہے۔ چین کے ساتھ پاکستان کے بہترین تعلقات ہیں، اور اب انڈیا کے اندر یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ ایک ایسا فورم کہ جس پر ہولڈ جو ہے وہ چائنا کا ہے، اور چین کے پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، تو انڈیا نے ایسے فورم میں شرکت ہی کیوں کی؟ یہ بھی تجویز دی جا رہی ہے کہ ہندوستان کو اب ایسے فورم سے نکل جانا چاہیے، ایسی تنظیم کی جو ممبرشپ ہے اس سے دستبردار ہونا چاہیے۔ اب اس کے جواب میں پھر کہا جاتا ہے کہ ہندوستان اس طرح کے اقدام سے مزید تنہائی کا شکار ہو جائے گا، اور جہاں جہاں پہ دیکھا جا رہا ہے کہ جی جو نریندرا مودی ہیں وہ جہاں بھی جاتے ہیں تو وہاں کوئی نہ کوئی داستان جو ہے وہ چھوڑ کر آتے ہیں، تو یہ صورتحال ہندوستان کے لیے مزید سبکی کا، مزید شرمندگی کا باعث بنی ہے۔ اور جس طریقے سے پاکستان آگے ہی آگے بڑھتا جا رہا ہے، جس طریقے سے دفاعی تعاون کے بارے میں بات کی جاتی ہے، اور اس خطے، اس ریجن کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو پاکستان کے قریب آئے ہیں افغان طالبان بھی، پاکستان اور ایران کے تعلقات میں بھی بہتری آئی ہے، اور پاکستان کا جو موقف رہا ہے اور پاکستان کا جو اس سارے معاملات کے اندر کردار رہا ہے، اس میں جو عرب ممالک ہیں، مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں، وہ بھی معترف ہیں پاکستان کے کردار کے حوالے سے، اور ظاہر ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ اصولی موقف اپنایا ہے۔ اسرائیل نے ایران کے اوپر حملہ کیا تو اس کی بھی مذمت کی، امریکہ نے ایران کے اوپر اٹیک کیا، اس کی بھی مذمت کی، ایران نے جب امریکی اڈوں کو قطر میں نشانہ بنایا اس پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے، ہونا بھی چاہیے تھا کہ پہلگام واقعہ جب ہوا تو
تو پاکستان نے اس کی بھی مذمت کی، اس پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے حقائق ہیں کہ جو دنیا ان حقائق کو دیکھ رہی ہے، اور ہندوستان کا کردار بھی دنیا کے سامنے ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ معاملات جو ہیں عالمی سطح کے اوپر اور سفارتکاری کے میدان میں کہاں جاتے ہیں۔ جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ بھارتی وفود گئے مختلف دنیا کے ممالک میں، اسی طرح پاکستانی جو سفارتی وفد تھا بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں، اس نے بھی کامیابیاں سمیٹیں اور بہت اچھے پیغام کے ساتھ یہ وفد پاکستان لوٹ چکا ہے۔ خطے میں بہت نمایاں تبدیلیاں جو ہیں یہ دیکھنے کو مل رہی ہیں، اور جس طریقے سے عالمی واقعات ہوئے ہیں دنیا بھر میں، دنیا بھر کے جو مختلف ممالک کے تعلقات ہیں ان میں بھی اتار چڑھاؤ رہا ہے۔ HTN کا یہ چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ کر لیجئے اور ہمیں اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔